31 अक्टूबर 1929 में क्या हुआ, फिर 2018 में भी तो एक तारीख बननी चाहिए कि नहीं बननी। हाँ, उस वक़्त भी एक पहरेदार था और इस वक़्त पूरी दुनिया के साथ टक्कर लेने वाले जो अब पहरेदार हैं। उस वक़्त तो एक अंग्रेज़ों से टक्कर ली ना, तो अब जो ये टक्कर है पूरी दुनिया से है, यहाँ के लिबरलों से भी, मुनाफिकों से भी, और पूरी दुनिया के। उन्होंने कहा हम ये फैसला ऐसे करवाएंगे, तो हम खड़े हो गए, फिर हम ऐसे करेंगे, बात खत्म। क्या तुम अगर ऐसे फैसले करवा सकते हो तो हम भी ऐसे कर सकते हैं, ठीक है ना बात। खुर्रम जो है, जिसका नाम पहले दिन से है कि वो साथ था, वो ARY का मुलाजिम है। ये बात ना सिर्फ सामने आ चुकी है बल्कि कन्फर्म भी हो चुकी है, रिकन्फर्म भी हो चुकी है। वो जो फार्म हाउस है, मुतनाज़िया फार्म हाउस, दी फार्म हाउस, उसके मुतल्लिक भी जो है वो आपको 1-2 दिनों में जो है वो आपको वेरीफाइड रिपोर्ट मिल जाएगी कि वो किसका है। और फिर वकार नामी जो शख्स है, उसके मुतल्लिक भी जब आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी कि वो कौन था और उसका इस सारी स्टोरी में जो है वो क्या किरदार है, फायरिंग गाड़ी पे कहाँ पे हुई है, उसके बाद गाड़ी रुकी क्यों नहीं है, उसे गाड़ी को कहाँ पे ले जाया गया है, ये सारी चीजें जो हैं, इसके ताने बाने जो हैं वो सारे दो जो है वो अशखास की तरफ जो है वो जाते हैं। एक का नाम इमरान खान है और एक का नाम सलमान इकबाल है। आप हजरात को आला हजरत साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, जब आपने हजरत सिद्दीक़ अकबर की शान अक़दस में रिसाला लिखा ना, जिसके अंदर हजरत सिद्दीक़ अकबर की इमामत को आपने साबित फरमाया, अफजलियत सिद्दीक़ अकबर को साबित फरमाया, वहां पर आपने एक सवाल का जवाब दिया। ध्यान मेरी तरफ रखिएगा, आपको लुत्फ आएगा बात सुन के। बाद लोग इस पर भी उलझन पैदा करते हैं कि पहला कलमा सबसे पहले हजरत अली ने पढ़ा है या हजरत अबू बकर ने पढ़ा है। समझ आ रही है? इसमें उलझन है, जबकि ये उलझन सय्यदी व सनदी नौमान इब्न साबित, इमाम आजम अबू हनीफा, इमामुल आइम्मा सिराजुल आइम्मा कश्फुल हुम्मा, आपने ये मसला हल कर दिया है। आप फरमाते हैं 4 हस्तियों के नाम आते हैं, हजरत अम्मा खदीजा पाक, हजरत अबू बकर पाक, हजरत मौला अली पाक, हजरत ज़ैद बिन हारिसा। तो फरमाया अब किसके बारे में कहे कि किसने पहले कलमा पढ़ा है? तो फरमाते हैं इसमें तत्बीक यूं देनी है, बात को समझना यूं है, बालिग मर्दों में सबसे पहले अबू बकर ने कलमा पढ़ा है, बच्चों में सबसे पहले अली ने पढ़ा है, औरतों में सबसे पहले अम्मा खदीजा ने पढ़ा है, गुलामों में सबसे पहले ज़ैद बिन हारिसा ने पढ़ा। चलो सुभान अल्लाह तो फरमा दीजिए ना, मसला हल हो गया। कहते यार मिंट मारे आजे, मैं क्या एनू कहते जे सुननी, तो जरा रौला पा के बह जाए ना, पानी च मधानी पा के बह जाए, वो सुन्नी नहीं होता, ये याद रख लीजिए। अच्छा अब आइए आला हजरत साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो यहां पर जवाब दिया, मैं आला हजरत की फिक्र बताने लगा हूं और ध्यान फरमाइए। इधर आओ सूफी, मेरी तरफ देख, दाएं बाएं नहीं देखना आपने। अच्छा भाई, अगर आप मेहरबानी फरमाएं तो पिछे 2 मुंडे उठ के आ ਜਿਹੜੇ नाश्ते भाजते हैं, इन्हों एक खुराक दे दो, बाकी सारिਆਂ ਨੂੰ आराम आ जाना जे। बच्चेओ आउंदा पिया जे बंदा, ਤੁਹਾਨੂੰ मारन वास्ते बह जाओ, चंगे रहोगे। जल्दी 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 एक बंदा उठ खलोवो ना यार, तुसीं सारे जिवें इतकाफ ते बैठे होंदे हो, एक जना पिछों उठ खलोवे तो ना बच्चे नु, कारी साहब आप जाओ यार, ये तो सारे, मैंने लगता स्पीकर की आवाज पीछे जाती ही नहीं। बोलिए जरा सुभान अल्लाह प्यार के साथ, अल्लाह अकबर। असल में ये जो शोर है ना, ये भी हमें तकरीर नहीं करने देता, क्लास में बैठने वाले बंदे के लिए ये मुश्किल होती है। औथे जरा कारी साहब, औथे 2 मिनट खलोता रहे जरा, बाकी इत्थे ही मुंडे इत्थे ही खलोई, जेड़ा थोड़ा जिहा हिले ना, एक पैरासीटामोल देना ही, यही कारी साहब ने, लो जी एक पैरासीटामोल हो, शेर वाली गोली, सारे गिद्दड़ बन जाना जे। हाँ अजकल पाकिस्तान जो शेर से उन्होंने भी साइया कुत्ता बनाता है ना यार, है। वैसे इस तहरीक की इब्तदा तुहाडे पिंडों ही हुई सी, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह करीम आपको खैर व बरकत दे और हुजूर की नामूस पर पहरा देने की भी तौफीक अता फरमाए। इधर देखिए, बात कहीं दूर ना चली जाए। आपने जब जवाब दिया कि पहले कलमा किसने पढ़ा है, आप उस बात को लिखते लिखते यकदम आपने कैसी बात लिखी, तवज्जो मेरी तरफ फरमाइएगा। फरमाते हैं कि उसका मैं मफहूम समझा रहा हूं। यह कहना कि हजरत अली ने पहले कलमा पढ़ा या हजरत अबू बकर सिद्दीक ने, फरमाया ये तो बहुत छोटी बात है, ये तो कल की बात कर रहे हो।
حقیقت یہ ہے کہ ان کو یہ کہنا کہ یہ پہلے مسلمان ہیں یہ بہت چھوٹا جملہ ہے، تو پھر کیا کہنا ہے؟ فرمایا یہ پہلے مسلمان نہیں، یہ پہلے سے مسلمان ہے۔ اس جملے کو ذرا سمجھیے، پہلے مسلمان نہیں، پہلے سے مسلمان۔ آپ کہیں گے یار ہے کیا جملہ، پہلے سے مسلمان کا کی مطلب ہے؟ سیدی اعلیٰ حضرت صاحب نے وہاں دلائل سے ثابت کیا۔ میں جلدی میں آپ کو فکر رضا کا یہ پہلو بھی بتا دوں۔ آپ نے فرمایا روز ازل سے لے کر روز ولادت تک، روز ولادت سے لے کر سن تمیز تک، سن تمیز سے لے کر بعثت مصطفیٰ تک، بعثت مصطفیٰ سے لے کر ان کی وفات تک، اور وفات سے لا کر ابد الاباد تک، اس کائنات میں دو ہستیاں حضور کی امت میں ایسی ہیں کہ جو ہمیشہ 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 سے مسلمان ہیں۔ عالم ارواح میں بھی وہ مسلمان تھے، ماں کے پیٹ میں بھی مسلمان تھے، بچپن میں بھی مسلمان تھے، جب حضور نے کلمہ پڑھایا تب بھی انہوں نے کلمہ پڑھ کے اظہار کر لیا، مسلمان تھے، جب وہ پردہ فرمایا تب بھی مسلمان تھے، جب اٹھیں گے وہ تب بھی مسلمان ہی ہوں گے۔ تو پوچھا گیا یہ کون ہے دو ہستیاں؟ فرمایا ایک کا نام ابو بکر صدیق ہے، دوسرے کا نام مولا علی ہے۔ الیواقیت الجواہر علامہ عبد الوہاب شعرانی رضی اللہ عنہ آپ نے لکھا ہے، آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام ایک مرتبہ تشریف فرما تھے، آپ نے فرمایا، توجہ میری طرف، آپ کی توجہ دائیں بائیں ہو رہی ہے تو آپ بات نہیں سن پائے گے، سپیڈ بہت تیز ہے۔ فرمایا آقا کریم بیٹھے تھے، صحابہ کرام علیہم رضوان کے درمیان تھے، آپ نے فرمایا کہ یہ بتاؤ عالم ارواح کے اندر جب اللہ نے فرمایا تھا الستو بربکم، کسی کو یاد ہے؟ آپ نے اتنی بات کر کے کہا صدیق تو بتا یاد ہے؟ فرمایا آقا مجھے یہ بھی یاد ہے اللہ نے روحیں اکٹھی کی، مجھے یہ بھی یاد ہے اللہ نے کلام کیا، مجھے یہ بھی یاد ہے، آگے سے جواب آیا، مجھے یہ بھی یاد ہے سب سے پہلے کون بولا تھا؟ اللہ اکبر، مجھے یہ بھی یاد ہے سب سے پہلے کون بولا تھا۔ ہوں آ گئی سنیاں دی باری، تو کہنے لگے کون بولا تھا؟ فرمایا میرے آقا میں قربان جاؤں سب سے پہلے آپ بولے تھے۔ اور اگر تم یہاں پر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کو پڑھو، باقی صوفیاء کو پڑھو، انہوں نے کمال ہی کر دیا۔ میرے آقا نے فرمایا یہ الیواقیت الجواہر میں نہیں ہے، یہ باقی صوفیاء کی تعلیمات میں ہے۔ فرماتے ہیں اے لوگوں سن لو، اگر سب سے پہلے میں بولا تھا تو میرے بعد سب سے پہلے ابو بکر بولا تھا۔ اوے اچھی بولو سبحان اللہ، تین بندے اجے بھی چپ بیٹھے ہیں۔ تو توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں مستانوں کیا بتاؤں فکر رضا کیا ہے؟ مسئلہ ہی حل فرما دیا، یہاں پر مسئلہ ہی حل فرما دیا، ورنہ تسی اجے لڑی جاندے ہو بے ایمانو ہیں؟ میں کیڑا پہلو کیڑا فرمایا تے پہلو تو توجہ نہیں فرمائی۔ اور باقاعدہ سیدی اعلیٰ صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ نے لکھا ہے، اور یہ ملفوظات شریف بھی پڑھ کے دیکھے آپ، اس کے اندر بھی اس بات کو مینشن فرمایا، دیگر آپ نے مقامات پر بھی، یہ علماء نے لکھا، بڑے بڑے مفسرین نے لکھا۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے نبی پاک نے فرمایا ابو بکر کوئی اپنے چھوٹے ہوندے دی گل تو سنا، توجہ نہیں فرما رہے آپ حضرات ہیں۔ اب یہ بات کہیں لمبی نہ ہو جائے، طوالت کا مجھے خوف بھی ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ذرا یہ بات مکمل ہو جائے۔ آپ نے فرمایا جی ہاں حضور مجھے ایک چھوٹے ہوتے کی بات یاد ہے، کیڑی؟ فرمایا پہلے دن میرے ابا جی مجھے لے کے گئے بت خانے کے اندر، مجھے کہتے ہیں آ تیرا خدا ہی تیری عبادت کر، تو میں پہلو تو جاندا کو نہیں، جدو میں چلا گیا تو میں کہا اچھا ابا جی پھر تسی اپنے بت دے سامنے ہو جاؤ تو اینوں میں آپے ویکھ لینا۔ تو کہنے لگے میں بالکل چھوٹا سی، تو میرے ابے نے اکھا اکھا بند کر لیا تو کام شروع ہو گیا، تو میں بت نوں آکھیا اوئے میں بھکھا مینوں روٹی کھوا، تو کہندے او جی منہ اڑ کے کھلوتا ہے، انہیں کتھوں دینی سی۔ تو پھر فرمایا میں کہنے لگا صدیق پاک کیا رہے، میں جلدی میں ہوں اس لیے آپ کو سنا رہا ہوں، میں انہوں آکھیا اوئے میرے کول کپڑے آنی مینوں کپڑے پوا، وہ کہندا پھر منہ اڑ کے کھلوتا ہے۔ آپ نے فرمایا جی ہن تو یہ دونوں کام نہیں نہ کرنے، تے فرماندے نے میں ادھر ویکھیا ایک پتھر روڑا پیا سی وٹا ملیا چوک، تے میں آکھیا جے تو خدا ہے تے تکڑا ہو، میں تیرا بیڑا غرق کرن لگ گئی، چل پھر تکڑا ہو۔ اوئے بولو تو صحیح ہو، تین بندے جڑے چپ بیٹھے ہو، بولو صوفیو اب مرو، بولو پیر بھائیو تسی نہیں بولنا تے اور پھر کہنے بولنا ہے آ کے؟ بہت ہی کو تینوں فلڈ آیا بیٹھا ہے، گوڑے چھڑ کے بہ ہوئے، تکڑا ہو کے بہ ذرا ادھر دیکھیے گا میری طرف۔ تو آپ نے فرمایا میں تیرا بیڑا غرق کرنے لگے، جی ہیں تے بچا۔ او کہندے نے صدیق پاک، اب اعلیٰ حضرت نے یہاں پر جو لفظ لکھا ہے نا ادھر ذرا چاس لے آ جائے، فرمایا صدیق اکبر نے قوت صدیقی سے ہائے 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 بچپن میں فرمایا قوت صدیقی سے آپ نے جب پتھر مارا
تو اس کا تو بیڑا ہی غرق ہو گیا. پیو نے ویکھیا تے مگر ناس ایک روایت ہے اوتھے پھڑ کے ایک لائی ایک کہہ کے آپ دوڑ پے تے اما دی جھولی چ وڑ گیا چل کے تے او پیچھوں دوڑدا اینے آ جو دا خدا دا بیڑا غرق کرتا ہی او جڑا کافراں دا سی. سمجھ آئی نا. ہن اگلی گل بھی سنیا جے مٹھی جئی. فرماندے نے کہ جدو اینی گل ہوئی نا تو میری ماں نے آخیا بھی تینوں بہت ہی شوق چڑھیا سی اینوں لے جان دا. میں آخیا سی نہ لے جا. جب یہ ابو بکر میرے پیٹ میں تھا تو جب عورتیں مجھے کہتی تھی کہ کسی بت کے سامنے جا, میں جب جھکنے لگتی تھی یہ پیٹ میں شکل ایسی بناتا تھا مجھے جھکنے دیتا